ایک ربائی حضور قبلہ عالم صاحبزادہ والا شان آپ کی بڑی پسندیدہ ربائی ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو بار بار با ادب مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرمائے. کانو یار اروڑیاں پھولنا اے ہیرا کوئی خزینے چوں لبدا اے صدا لج لج پالئی پال دینے پیار کدوں کمینے چوں لبدا آجا درد دی ناصر ایویں نہیں کملے ہوئے لوکی جو بھی لبے مدینے جو لبدا. اسی ربائی کو آگے بڑھاتے ہوئے بڑا خوبصورت کلام جو کہ حضور قبلہ کی صدارت میں بارہا مرتبہ پڑھ چکا ہوں اور حضور دادا صاحب کے عرس مبارک پہ بھی اس کو پڑھنے کی سعادت حاصل ہو چکی ہے.